السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ ناظرین کرام آپ خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں محمد طیب قاسمی اور آپ دیکھ رہے ہیں طیب قاسمی آفیشیل یوٹیوب چینل۔ مختار احمد انصاری غریبوں اور مظلوموں کے مددگار کی حیثیت سے ہمیشہ جانے جائیں گے۔ صدر جمعیت علماء ہند مولانا محمود اسعد مدنی نے مرحوم کی وفات پر گہرے رنج کا اظہار کیا اور کہا کہ ان کا خاندان روشن تاریخ رکھتا ہے۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا محمود اسعد مدنی نے غازی پور اور مئو یو پی کے مشہور سیاسی و سماجی لیڈر مختار انصاری کے انتقال پر گہرے دکھ اور تعزیت کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ ان کی موت کے اسباب پر عوامی شکوک و شبہات اور اہل خانہ کی بے اطمینانی سے صاف اور انصاف نافذ کرنے والی ایجنسیوں پر اعتماد کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ مولانا مدنی نے کہا ہے کہ صرف انصاف کافی نہیں ہے بلکہ انصاف پر اعتماد اور اعتبار بھی ضروری ہے۔ حال میں یو پی کے جیل اور پولیس کسٹڈی میں کئی سیاسی و سماجی لیڈران کے قتل یا پر اسرار موت سے عوامی شک و شبہ میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ مولانا مدنی نے کہا ہے کہ مختار احمد انصاری غریبوں اور مظلوموں کے ناصر و مددگار کی حیثیت سے ہمیشہ جانے اور پہچانے جائیں گے۔ میڈیا مافی ڈان کی امیج کو اجاگر کر کے ان کی عوامی مقبولیت اور خدمت کو مٹا نہیں سکتا۔ انہوں نے ملک کے قانون کے مطابق اپنی عمر کا ایک طویل حصہ جیل میں گزارا ہے۔ قانون کے مطابق جرم کی سزا سے کسی کو اختلاف نہیں ہے، لیکن قانون کے برخلاف قیدی کے ساتھ ظالمانہ سلوک اور قتل ہرگز جائز نہیں ہے، اور اس کے بارے میں حکومت کو انصاف کے تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے۔ مشکوک حالت میں ان کی موت نے بہت سارے سوالات کھڑے کر دیے ہیں، جس کی وجہ سے ان کی مقبولیت اور حمایت فطری ہے۔ مولانا مدنی صاحب نے کہا ہے کہ مختار احمد انصاری کا خاندان حب الوطنی اور ملک کی بے لوس خدمات سے متعارف ہے۔ ان کا شجرہ نسب مجاہد آزادی ڈاکٹر مختار احمد انصاری اور شہید بریگیڈیئر محمد عثمان اور سابق نائب صدر جمہوریہ ہند ڈاکٹر حامد انصاری جیسے شخصیات سے ملتا ہے۔ ان کے دادا ڈاکٹر مختار انصاری عظیم مجاہد آزادی تھے۔ وہ انڈین نیشنل کانگریس کے صدر اور جامعہ ملیہ اسلامیہ یونیورسٹی کے بانی تھے۔ ان کا حضرت شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی سے والہانہ تعلق تھا۔ وہ حضرت شیخ الہند کے عقیدت مند، نیاز مند اور تربیت یافتہ تھے۔ اسی طرح نانا شہید بریگیڈیئر محمد عثمان، جو شیر آف نوشیرہ کے نام سے مشہور ہیں، اس خاک وطن کی عظمت کے لیے 1948 کی جنگ آزادی میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا تھا۔ اس روایت کو مرحوم کے والد سبحان اللہ انصاری مرحوم نے آگے بڑھایا۔ مختار انصاری کی زندگی کا ایک پہلو یہ بھی تھا کہ وہ علاقے کے غریب اور نادار لوگوں کے غمخار اور امیدوں کے مرکز تھے۔ مولانا مدنی نے مطالبہ کیا کہ ان کی موت کے اسباب کی صاف شفاف انکوائری جلد از جلد مکمل کی جائے، کیونکہ انصاف کے اصولوں، عدالتی نظام پر اعتماد کو برقرار رکھنے اور انصاف کی بالادستی کے لیے یہ نہایت ضروری ہے۔ مولانا مدنی نے اس موقع پر مختار انصاری کے اہل خانہ، بالخصوص بڑے بھائی صبغت اللہ انصاری، افضال انصاری، صاحبزادے عباس انصاری، عمر انصاری، بھتیجے صہیب انصاری وغیرہ کے ساتھ دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کیا ہے اور مرحوم کے لیے دعائیں مغفرت کی ہے۔ تو ناظرین کرام، مولانا مدنی کے اس بیان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور چینل پر پہلی بار آئے ہوں تو ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں۔